تو شیطان ملعون ہے، اللہ کی رحمت سے دور کر دیا گیا ہے۔ تو لعنت کا معنی ہوتا ہے اللہ کی رحمت سے دور کر دیا جانا۔ اور جب ایک فرد کسی فرد کو کہتا ہے، ایک انسان کسی انسان کو کہتا ہے تجھ پر لعنت ہو، تو اس کا میننگ ہوتا ہے اللہ تجھ کو رحمت سے دور کر دے۔